انجمن حسینیہ اناؤ مصروف آزادی اللہ ان ماتمداروں کو اللہ اس صاحب باز کو اور بزرگوں کو کربلا والوں کے صدقے میں صحت یاب رکھے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک دعا کر دیں اس شب بیداری کے اراکین اور سماجی خدمات انجام دینے والے بے سہارا یتیموں مسکینوں اور مزدوروں کی بے لوث خدمت کرنے والے اور اس شب بیداری کے اراکین غلام عسکری صاحب المعروف گڈو بھائی کی کافی علیل چل رہے ہیں آپ لوگ دعا کر دیں کہ شام غریبہ کے جلے ہوئے اندھیرے میں اور خیموں کی راک کے ڈھیر پہ جو معصوم بچے بیٹھے تھے حسرت و یاس سے آسمان کی طرف دیکھتے تھے اور مایوسی سے اپنی نظریں جھکا لیتے تھے اللہ سبھی محبان اہل بیت اور بالخصوص غلام عسکری صاحب رضوی المعروف گڈو بھائی کو صحت یابی عطا کرے الہی اللہ حضرات آپ محظوظ ہو رہے تھے اور مصاب بھی ہو رہے تھے انجمن حسینیہ جو عزا کو بہت فروغ دیتی ہے ایک قریے سے دوسرے قریے ایک شہر سے دوسرے شہر انجمن ہائے ماتمی عزا کو فروغ دے رہی ہے جنگل میں فاطمہ کی صدا گونجتی رہی بہت مقبول صدا ہے اور آپ نے سماعت فرمایا سلام کہ وہ شیر دیکھ لو مصروف سجدہ زیر خنجر کون ہے سر و تن میں جب تک جدائی نہیں ہوئی تو سلطان کربلا بارگاہ رب الجلیل میں پیشانی خم کیے تھے سر و تن میں جدائی کے بعد نوک نیزہ کی بلندی سے سورہ کہف کی تلاوت کرتے رہے اور نوک نیزہ کی بلندی سے جب سورہ کہف کی تلاوت کی تو نبیوں کی نبوت کی فتح کا اعلان کر دیا پیغمبروں کی پیغمبری کی فتح کا اعلان کر دیا رسولوں کی رسالت کی فتح کا اعلان کر دیا اللہ کی وحدانیت کا اعلان کر دیا اور نوک نیزہ کی بلندی سے سورہ کہف کی تلاوت کرنے کا وار ایسا تھا یہ حرب ایسا تھا یہ حملہ ایسا تھا کہ صبح قیامت تک اس کی نظیر اور مثال نہیں شاعر نے کہا کہ خنجر گلے کی دھار سے سنبھلا نہ تھا ابھی شیر ملاحظہ فرمائے کہ خنجر گلے کی دھار سے سنبھلا نہ تھا ابھی نیزے پہ چڑھ کے شاہ نے پھر وار کر دیا خنجر گلے کی دھار سے سنبھلا نہ تھا ابھی نیزے پہ چڑھ کے شاہ نے پھر وار کر دیا انجمن حیدریہ منیار پور سلطان پور کے صاحب بیاض اور ان کے دستے سے گزارش ہے کہ تشریف لائیں اور مصروف عزا ہوں محترم سامعین میں خود آمادہ ہونے کے لیے اور آپ کو کرنے کے لیے ایک سلام پیش کرنے چل رہا ہوں انشاءاللہ اگر آپ آمادہ ہو گئے تو اس سال کے نئے سلام پیش کروں گا ملاحظہ کریں گے خاص طور سے مومن حیدر
Thank you.
شمشیر بکف دیکھا ہے عباس جری کو شمشیر بکف دیکھا ہے عباس جری کو میں کیسے کہوں میں نے قیامت نہیں دیکھی کیوں دم نہ بھرے حسن یوسف کے زلیخا کیوں دم نہ بھرے حسن کا یوسف کے زلیخا شاید ابھی اکبر تیری صورت نہیں دیکھی کچھ دیر کو کچھ دیر کو آ جائے عزا خانہ شہ میں جو کہتا ہے میں نے کبھی جنت نہیں دیکھی کچھ دیر کو آ جائے عزا خانہ شہ میں جو کہتا ہے میں نے کبھی جنت نہیں دیکھی حضرات جو شعر پیش کرنے چل رہا ہوں اسی شعر کے لیے میں نے اس کلام کا انتخاب کیا پیش کر رہا ہوں اتنی
زہرا تو کہیں کیسے نہ شہزادی عصمت معصوم فرشتوں نے بھی صورت نہیں دیکھی غاصب کو کرو قتل تبرے کی چھری سے غاصب کو کرو قتل تبرے کی چھری سے شرف ہے یہ درِ آل نبی کا اکلوتا شرف ہے یہ درِ آل نبی کا اصغر سے بڑا کوئی شہیدوں میں نہیں ہے اصغر سے بڑا کوئی شہیدوں میں نہیں میدان میں ترتیب شہادت نہیں دیکھی دنیا